ووٹ کو عزت دو اور پاکستان کو عزت دو, اور یہ ووٹ کی عزت, اداروں کی عزت, یہ ووٹ کی عزت سے منسلک ہے. اور 2018 کا جو الیکشن رہا ہے اس میں جو ووٹ کی بے قدری اور توہین کی گئی ہے, ہم اس کے خلاف سر پر احتجاج ہیں. اور آج الیکشن کمیشن اور جن جو وہ قوتیں جو ہمارے الیکشن کو دھندلی زدہ جنہوں نے کی ہے ان کے خلاف یہ احتجاج ہے. اور یہ ہمارا واضح اعلان ہے اور یہ ہمارا عزم ہے کہ ہماری تحریک جمہوریت اور ووٹ کی عزت کے لیے آخری سانس تک جاری رہے.